السلام علیکم دوستو، کیا حال ہے؟ میں ہوں عالم شیر، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل ویلیج کلچر۔ پہلے میں نے آپ کو ٹریکٹر 385 دکھایا تھا، روٹر ویٹر کپاس میں گوڈی کرتے ہوئے پھیرتے ہوئے۔ اب یہ جو ہے غازی ٹریکٹر ہے، 480 ہے، یہ کپاس میں گوڈی کر رہا ہے، روٹر ویٹر پھیر رہا ہے۔ تو پہلے لوگ کہیوں سے یہ کام کرتے تھے، تقریباً ایک ایکڑ سے 4 سے 5 دن لگاتے تھے۔ اب یہ جو ہے ٹریکٹر سے ایک دیوار میں 5 سے 6 ایکڑ روٹر ویٹر پھیرتے ہیں، گوڈی کرتے ہیں۔ یہ دیکھیں گوڈی کر رہا ہے، یہ بہت ہی کمال کا روٹر ویٹر ہے۔